السلام علیکم ویورز، جانیے اس ویڈیو میں قدرتی چیزوں سے کھانسی کا علاج۔ کھانسی جسم سے جلن اور انفیکشن کو صاف کرنے میں کردار ادا کرتی ہے، لیکن مسلسل کھانسی پریشان کن ہو سکتی ہے۔ کھانسی کا بہترین علاج اس کی بنیادی وجہ پر منحصر ہوتا ہے۔ کھانسی کی بہت سی ممکنہ وجوہات ہیں، جن میں الرجی، انفیکشن اور ایسڈ ریفلکس شامل ہیں۔ آپ گھر پر کھانسی کا علاج چند قدرتی چیزوں کی مدد سے کر سکتے ہیں۔ شہد کھانسی کو دور کرتا ہے۔ کھانسی کے علاج کے لیے شہد استعمال کرنے کے لیے 2 چائے کے چمچ شہد کو گرم پانی میں ملا دیں۔ اس کو دن میں 1 یا 2 بار پئیں۔ ادرک کھانسی کو کم کر سکتی ہے، کیونکہ اس میں سوزش کو دور کرنے والی خصوصیات ہوتی ہیں۔ یہ متلی اور درد کو بھی دور کر سکتی ہے۔ آپ ادرک کو کچا کھا سکتے ہیں، یا آپ ادرک کی جڑ کو شہد میں ملا کر گرم چائے میں ملا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ مینتھول ایک ایسا مرکب ہے جو قدرتی طور پر پیپرمنٹ میں پایا جاتا ہے۔ یہ آپ کے ایئر ویز کو کھولتا ہے تاکہ آپ کو زیادہ آسانی سے سانس لینے میں مدد ملے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ کھانسی کو بھی دور رکھ سکتا ہے۔ نمکین پانی سے غرارے کرنا عام طور پر گلے کی سوزش کا علاج ہے، لیکن کھانسی کے لیے بھی مؤثر ہے۔ یہ بلغم کو پتلا کر سکتی ہے اور ان چیزوں کو ختم کرنے میں مدد کر سکتی ہے جو آپ کے گلے میں جلن کرتی ہیں۔ گرم پانی میں نمک مکس کریں، اس کے غرارے کریں اور پھر اس کو باہر تھوک دیں۔ اجوائن اور تلسی کے پتوں کے ساتھ پانی کو ابال کر پینے سے کھانسی کو قابو میں رکھنے میں مدد مل سکتی ہے۔ اس کی جراثیم کش خصوصیات کی وجہ سے ہلدی کو وائرل انفیکشن جیسے کھانسی کے علاج کے لیے جانا جاتا ہے۔ 1 گلاس نیم گرم دودھ میں ہلدی پاؤڈر ڈالیں اور اپنے بچے کو ہر رات یہ پلائیں۔ یہ گلے کے درد اور ناک بہنے سے فوری آرام فراہم کرتا ہے۔ چونکہ یہ کیلشیم کا بھرپور ذریعہ ہے، دودھ آپ کے بچے کو توانائی بھی فراہم کرتا ہے۔ چائے کو گلے کی خراش اور خشک کھانسی کے علاج کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ مسالہ چائے میں لونگ اور الائچی سمیت کئی اینٹی آکسیڈنٹس اجزاء موجود ہوتے ہیں۔ لونگ بہت کارگر ہو سکتی ہے۔ مسالے کی چائے میں دار چینی بھی ہوتی ہے، جس میں سوزش کو دور کرنے والی خصوصیات ہوتی ہیں۔ بہت سے لوگ شاید نہیں جانتے ہوں گے، لیکن کھانسی میں انناس کا جوس پینا ایک مؤثر گھریلو علاج ہے۔ آپ انناس کا جوس شہد کے ساتھ پی سکتے ہیں۔ آپ کو بس 1 کپ انناس کے جوس میں 1.5 کھانے کا چمچ شہد ملانا ہے۔ اس میں تھوڑی نمک اور کالی مرچ ڈالیں، اچھی طرح ملائیں اور پی لیں۔ لیموں گلے کی سوزش کے لیے بہترین ہے، کیونکہ یہ بلغم کو توڑنے اور درد سے نجات دلانے میں مدد کر سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ لیموں وٹامن سی سے بھرپور ہوتے ہیں، جو مدافعتی نظام کو بڑھانے میں مدد دیتے ہیں اور اسے کھانسی کے انفیکشن سے لڑنے کی زیادہ طاقت دیتے ہیں۔ 1 چائے کا چمچ لیموں کا رس اور شہد 1 گلاس نیم گرم پانی میں ملا کر پی لیں تاکہ کھانسی سے جلد آرام آ جائے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔